अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लड़के वालों ने बड़ी धूमधाम से रस्म हिना का फंक्शन किया। सब बहुत खुश थे। अचानक मेहंदी की रात को दुल्हा गायब हो गया। रात गुजर गई, बारात का दिन चढ़ गया, दुल्हा वापस नहीं आया। घर वाले ये सोचने लगे कि शायद किसी काम से गया है, किसी दोस्त ने बुला लिया होगा, अभी आ जाता है, हमने तो बारात लेकर जाना है शाम के 6 बजे। सारा दिन इंतजार किया, दुल्हा वापस ना आया। शाम के 6 बज गए। दुल्हन वालों ने, लड़की वालों ने कॉल किया दुल्हे वालों को, बारात कहाँ तक पहुंची, अभी तक निकली है या नहीं निकली। लड़के वालों ने बताया कुछ देर में निकलेंगे, धूमधाम से बारात लेकर आएंगे और अपनी बेटी को निकाह करके ले आएंगे। दोनों साइडों पे खुशियां, एंजॉयमेंट, तैयारियां, शामियाने सब जारी है। दुल्हा की अचानक से लाश मिलती है घर के करीब से, बेरहमी के साथ हाथ, पांव, टांगे, मुंह बांधा हुआ है। ये तो बड़ी खुशी के साथ अपनी शादी को कर रहा था, तो ये हो क्या गया अचानक से? ये रात को कहाँ गायब हुआ था? किसने बारात के दिन इसको कत्ल किया? वजह अनाद इस केस में क्या है, इस पर भी मैं डिटेल के साथ बात करूंगी, आपको मैं बताऊंगी। डिटेल्स की तरफ आ जाते हैं, डिटेल्स पर बात करते हैं। ये मुजफ्फरगढ़ का वाकया है। मुजफ्फरगढ़ की जो तहसील बनती है वो है अलीपुर। पुलिस स्टेशन इसको लगता है खैरपुर सादात, जहां का ये वकूआ है। वालिद साहब का नाम है मुख्तियार। मुख्तियार साहब का साहिबजादा है शाहिद, जिसकी उम्र है 25 साल। शाहिद की जो शादी तय हुई थी, ये शादी खाला के घर तय पाई थी, यानी खाला की बेटी के साथ कजन लगी, रिश्ता फाइनल हुआ दोनों घरानों की तरफ से। खाला जो है वो रहती थी डेरा गाजी खान में, और शाहिद, इसके वालिद साहब जो थे, वो रहते थे मुजफ्फरगढ़ में। ये मंगनी जो तय पाई थी इन दोनों की, ये बचपन से तय पाई हुई थी, यानी जब ये बहुत छोटे छोटे थे उस टाइम इनकी बात पक्की हुई और ये जबान दी गई थी कि हम शाहिद की शादी इस लड़की के साथ करेंगे, ये हमारी बात तय हो गई है। अब इन दोनों लड़के का और लड़की का रिश्ता कोई नहीं ढूंढेगा। जब ये जवान होंगे तो इनकी शादियां करेंगे। जवान हो गए। 23, 24, 25 नवंबर की डेट्स फिक्स की गई शादी के लिए। 23 को मेहंदी, 24 को बारात और 25 को वलीमा तय पाया। कार्ड्स छपे, डिस्ट्रीब्यूट हुए, तैयारियां हुई और फिर वो दिन आ गया जब से फंक्शंस का आगाज था। 23 तारीख को मेहंदी की रस्म जारी थी, जैसे हम रस्म हिना भी कहते हैं। अमूमी तौर पर रस्म हिना, मेहंदी का जो फंक्शन होता है, वो कभी तो ऐसा होता है कि सेपरेट सेपरेट किया जाता है, लड़की वाले अपने घर कर लेते हैं, लड़के वाले अपने घर कर लेते हैं। सम टाइम ऐसा होता है कि जो मेहंदी का फंक्शन होता है वो लड़के वाले लड़की वाले की तरफ मेहंदी लेकर आते हैं और फिर लड़की वाले लड़के वालों की तरफ मेहंदी लेकर आते हैं। अब ये खुद से डिसाइड करना होता है कि वो किस तरह से करेंगे, लेकिन इन लोगों में ये डिसाइड हुआ था, चूंकि इनके शहर चेंज हैं, एक डेरा गाजी खान है, एक मुजफ्फरगढ़ है, तो इन्होंने कहा अपनी अपनी मेहंदी करेंगे, बारातें तो इकट्ठे हो नहीं है। तो फाइनली कि अपने अपने घरों में मेहंदी की रस्म अदा कर रही थी। रस्म चल रही है, लोग आ रहे हैं, सलामी दे रहे हैं, मिठाई खिला रहे हैं, तेल लगा रहे हैं, मेहंदी लगा रहे हैं, उतर के जा रहे हैं इस डेट से। इसी दौरान शाहिद के मोबाइल फोन पर एक कॉल आती है और ये उसी कॉल को सुनते सुनते उठकर बाहर चला जाता है, और जब बाहर जाता है तो फिर वापस नहीं आता। अब जो दुल्हा होता है ना, जाहिर है पूरे घराने की सबकी नजर उस पर होती है, सबने उसके पास जाना है, सबने उसको मेहंदी लगानी, सबने तेल लगाना है, सबने मिठाई खिलानी, सबने पैसे देने। सब देख रहे हैं कि अभी तक दुल्हा वापस नहीं आया। सफेद कलर की शलवार कमीज है, येलो दुपट्टा गले में डाल रखा है, शादी है, वही दूल्हा है, लेकिन शाहिद वापस नहीं आया, उठ के चला गया। किसी को बताया भी कुछ नहीं कि कहाँ जा रहा हूँ, कब आऊंगा। सब ये समझे कि शायद कॉल सुनने के लिए थोड़ा साइड पर गया है, यार शोर बहुत ज्यादा है। फंक्शन खत्म हो गया, लेट नाइट, मेहमान अपने अपने घर चले गए, शाहिद नहीं आया। घर वाले कहते हैं किधर चला गया है, ये अभी तक आया ही नहीं है। कितनी लापरवाही की बात है कि फंक्शन के दौरान ऐसा कर रहा है। सारी रात गुजर गई है। 24 नवंबर जो कि बारात का दिन है, शाहिद घर नहीं आया। मोबाइल फोन उसका बंद हो गया। घर वाले कॉल पर कॉल कर रहे हैं, लेकिन कॉल कहाँ जाए, नंबर तो बंद है। अब अपनी मदद आपके तहत रात से लेकर अभी तक सुबह तक ये लोग तलाश करते रहे, लेकिन शाहिद का कोई पता नहीं। बाप कहता है कि चलें आप लोग परेशान ना हो, जो तैयारियां रह गई हैं, जो काम शाम रह गए वो कर लो, 6 बजे हमने निकलना है बारात लेके, इंशाल्लाह शाहिद आ जाएगा। तो बाकी काम पूरे हो ताकि जैसे ही शाहिद आए
ہم موو کر جائیں, ہم نکل جائیں بارات لے کے. گھر والے باقی کام کاج کرنے لگتے ہیں, پلیٹیں شلیٹیں جو بھی بارات کا سامان ہوتا ہے وہ سب ارینجمنٹ ہونے لگتا ہے. رات کے بج گئے 6, شاہد واپس نہیں آیا. نمبر کنٹینیوسلی بند ہے, کوئی اتا پتہ نہیں ہے, کوئی دوست نہیں بتا رہا اس کے بارے میں, کسی کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ یہ گیا کہاں پر ہے. اتنی دیر میں لڑکی والوں کی کال آ جاتی ہے اور وہ فون کر کے پوچھتے ہیں کہ بارات کہاں تک پہنچی ہے, کیا ابھی تک نکلی بھی ہے یا نہیں نکلی. جس پر یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارا سفر صرف 1 گھنٹے کا ہے, انشاءاللہ تعالی ہم نکل رہے ہیں اور پہنچ جائیں گے, آپ پریشان نہیں ہو. اب میں آپ کو بتاؤں کہ مظفر گڑھ کو ہم دیکھیں اور پھر ہم جب دیکھتے ہیں ڈیرہ غازی خان کو, تو ان کا جو ڈسٹینس بنتا ہے وہ بنتا ہے 1 گھنٹہ 3 منٹ کا. تو 1 گھنٹے کی ڈرائیو لگ بھگ کہہ لیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم پہنچ ہی جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ابھی بھی سب گھر والے شاہد کو ڈھونڈنے میں لگے ہوئے ہیں. 6 بج چکے ہیں, پورا علی پور چھان لیا, کہیں شاہد نہیں ملا. ڈھونڈتے ڈھونڈتے علی پور کے قریب فصلیں ہیں, کھلا میدان ہے, جگہ ہے, وہاں فصلوں کے بیچ میں شاہد کی لاش پڑی ہوئی ہے. گھر والے بہت حیران اور پریشان ہوئے. پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ اس لڑکے کو ابھی کلا پہنانا تھا اور یہ اس کی لاش پڑی ہوئی. اب میرے پاس بہت سی تصاویر آئی ہیں اس وقوعے کے متعلق جہاں پر اس کی لاش پڑی ہوئی ہے. میں وہ آپ کو دکھا نہیں سکتی چونکہ پالیسی اجازت نہیں دیتی ہے, وائلنس ہم کرتے نہیں ہیں. لیکن میں آپ کو ذرا کلیئرلی بتا دوں کہ تصاویر بتاتی جائیں تاکہ آپ کو تھوڑی کلیئرلی سمجھ آ جائے. پاؤں جو ہیں اس کو پیچھے کی جانب باندھا ہوا ہے, ہاتھوں کو کمر میں پیچھے کی جانب باندھا ہوا ہے, منہ کو باندھا ہوا ہے, اور گردن میں سفید کلر کا کپڑا ہے جس کے ذریعے سے پھندا لگایا گیا ہے, اور الٹے منہ زمین پر پھینکا ہوا ہے, اور فصلوں میں یہ چھپ گیا, پودوں میں, فصل کہہ لیں, پتے کہہ لیں, اس میں چھپا پڑا ہے. یہ دیکھنے کے بعد باپ کال کرتا ہے لڑکی والوں کو, یعنی دلہن کے گھر. اپنی رشتے کی بات کریں تو سالی کا گھر بنتا ہے, وہاں پر کال کرتا ہے اور کال کر کے سب بتاتا ہے. جب شادی ہوتی ہے نا تو دلہن کو ٹائم سے تھوڑا پہلے تیار کر کے بٹھایا جاتا ہے چونکہ اس کا فوٹو سیشن ہونا ہوتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ میں یہ الفاظ استعمال کروں یا نہ کروں, لیکن چونکہ حقائق سے پردہ اٹھانا میرا کام ہے. یہ دلہن جو معصوم سی سجی سوری لڑکی بیٹھی ہے, یہ نکھری نکھری عروسی جوڑا ریڈ کلر کا, ہاتھوں پر مہندی ہے, ماتھے پر ٹکا سجائے بیٹھی, آنکھیں ٹکائے بیٹھی ہے اس راستے پہ جہاں سے دلہا نے آنا ہے بینڈ باجوں کے ساتھ. اس کے کانوں میں یہ آواز جاتی ہے کہ شاہد کا تو مرڈر کر دیا گیا ہے, اس کی لاش پڑی ہے اور اب اس نے نہیں آنا. سنتی ہے تو اس کے فیس ایکسپریشنز ہی کوئی نہیں ہے, بوم سم, لگاتار آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہیں. اللہ نہ کرے کسی بہن بیٹی پر یہ وقت آئے اور وہ سجی سوری اپنے دلہے کا انتظار کرے اور اس کو پتہ لگے کہ اس کی تو لاش پڑی ہے. اگلی کال باپ کرتا ہے پولیس کو اور بتاتا ہے کہ یہاں پر میرے بیٹے کی لاش پڑی ہے, آ جائیں. پولیس آ گئی, وقوع دیکھا, شواہد اکٹھے کیے, فورینزک ٹیم بلائی, ڈیڈ باڈی کو پراپر طریقے سے اٹھایا, کور کیا, پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل شفٹ کیا, اور پھر پوچھا بات سے, آپ کی کہاں دشمنی ہے؟ کہیں نہیں. پیسے لینے کسی سے؟ نہیں. یہ لڑکا کہیں پر انوالو تھا؟ نہیں, ہماری نالج میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. کوئی اور معاملہ ہے خاندانی دشمنی کیا کسی کے ساتھ؟ ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. تو پھر بات کیا ہے؟ ہمیں خود کچھ نہیں پتا, ہم خود حیران ہیں. یہ بات چیت ہو رہی ہے پولیس کی اور بات کی. آج 27 تاریخ ہو گئی ہے, اس وقوعے کو 3 دن گزر چکے ہیں. پولیس اس پر تفتیش کر رہی ہے. ظاہر ہے تفتیش کرنے کے لیے ٹائم درکار ہوتا ہے چیزوں کو. اب مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں, فورینزک کی بات کریں وہ الگ ڈپارٹمنٹ ہے, ہاسپٹل جہاں سے پوسٹ مارٹم کرایا گیا وہ الگ ڈپارٹمنٹ ہے, تھانہ وہ الگ ڈپارٹمنٹ ہے. تو تمام ڈپارٹمنٹس شواہد اکٹھے کرتے ٹائم درکار ہوتا ہے, اور ویسے بھی پولیس پہ برڈن ہی بہت زیادہ ہے. اب پولیس جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے, لیکن ابھی تک یہ تفتیش فائنل نہیں ہوئی ہے. ملزم اب تک پولیس کی گرفت میں نہیں ہے. یہ FIR درج ہوئی ہے جو کہ نامزد نہیں ہوئی بلکہ نامعلوم درج ہوئی, اور اس میں مدعی بنا شاہد کا باپ. کیا کہوں گی اس سٹوری پر, ہوا کیا, بنی کیا, اور سب سے زیادہ قابل رحم اور قابل ترس شخصیت جو آج کے وقوعہ میں ہے وہ دلہن ہے, جو آج بھی انتظار کیے بیٹھی ہے. وہ جوڑا جو اس نے پہن رکھا تھا وہ پسند سے لیا گیا تھا کہ اس کلر کا جوڑا پہنیں گے بارات والے دن, اور میچنگ کر کے لیا گیا تھا. میچ کرنے والا آج تک ساتھ نہیں کھڑا ہوا نہ آیا. دیکھتے ہیں کہ پولیس اس کیس کو میچور کرتی ہے, ملزم ٹریس کرتی ہے یا نہیں کرتی, یہ آپ کو نیکسٹ ویلاگ میں بتائیں گے. تھینک یو.